قرآن کرے گا اس کی شفاعت خدا گواہ ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا ہے قول خود قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا زمانہ لاکھ بدلے گا قرآن نہ بدلا جائے گا ہر انسان کا ہر انسان کا نظر گورا ہر غریب کا دخل جان کا نظر گورا وہ دنیا کے قدر لسچت محل بھی قبرستان کا در مکان کا نظر گورا دو جہان کمیابی کا دے پکار بھی ٹول جوندن تا دا قرآن پا نظر گورا تمام احباب کی خدمت میں گزارش ہے کہ شوق اور محبت سے درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلی علی انتہائی قابل احترام علماء کرام میرے مسلمان بھائیوں دوستوں بزرگوں اور عزیزوں ہم اس بات پر اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری اس مسجد کو دین کے مراکز میں سے ایک ایسا مرکز بنایا ہے کہ جہاں پر اللہ کے دین کی محنت کی بات بھی ہوتی ہے جہاں پہ پانچ اعمال کی پابندی سے زندہ ہے جہاں پہ درس حدیث کا اہتمام بھی ہے جہاں پہ قرآن مجید کے ناظرے سے لے کر قرآن مجید کے تفسیر اور ترجمے تک قرآن کی تعلیم کا بھی انتظام ہے یہ ہماری قابلیت نہیں ہے ہم تو کسی قابل نہیں بات قبولیت بھی ہے اللہ رب العالمین ہمیں اخلاص نصیب فرمائے اللہ ہمارے ان تمام دینی کاموں کو ترقی عطا فرمائے اللہ ہمیں اس کی ناقدری سے ہمیں محفوظ فرمائے اللہ ہمارے اس مرکز کو اللہ ہماری اس مسجد کو نظر بد سے حاسدین کے حسد سے شریفوں کے شر سے بدنیتوں کی بدنیتی سے اللہ محفوظ فرمائے اور اللہ ہمیں موت تک اپنے دین سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے ہم جس مجلس میں بیٹھے ہیں یہ قرآن عظیم الشان رب العالمین کام لے رہا ہے ہر سال ہمارے ادارے سے 10 کبھی 8 کبھی 15 کبھی 14 اتنے بچے حفظ قرآن مکمل کر کے یہاں سے فراغت پاتے ہیں اس سال بھی الحمدللہ اس مسجد سے 14 خوش نصیب بچوں نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے ان کی خوشی میں شریک ہونے کے لیے اس مجلس کا اہتمام کیا گیا ہے اب میں اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے مدرسے کے طالب علم حافظ حمزہ شریف سے گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر آئیں اور تلاوت کلام پاک سے اس مجلس کا آغاز کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله
حافظ حماد